السلام عليكم. في مرة ريال هاوس اتنا بڑا پروجیکٹ نہیں ہے، یہ ہماری اس کی فاؤنڈیشن، یہ اس میں بھی دفان ہو رہا بیک فلنگ ہو رہی ہے، اس میں 25x30 ہے یہ میٹر میں، میٹر اسکوائر یعنی تقریباً 750-800 میٹر اسکوائر ہے یہ. ابھی آپ اس میں کیا خیال رکھنا پڑتا ہے کہ جو یہ شیول آ رہے ہیں یا جے سی بی آ رہا ہے، بابکٹ آ رہا ہے، تو وہ کئی عمور کے اوپر نہ چڑھ جائے. جو ہماری اسٹیل ہے ری انفورسمنٹ، یہ کیا بھی دیکھ رہے ہیں، یہ عمور اسٹیل ری انفورسمنٹ نے کیا حال کیا ہے. اور یہ دوسرا ہے، اور یہ تیسرا ہے. ان شاء اللہ ان کا سولوشن آگے نکال لیتے ہیں. اوکے، اب بس سائڈ کو مزہ لو. بس اس میں آپ کو ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ پتھر زیادہ بڑے نہ ہوں. جیسے کہ یہ پتھر ہے، یہ ہٹانا پڑے گا. یہ جو پتھر ہے یہ چھٹا بھی سکتے ہیں اور چل بھی سکتا ہے، اتنا مشکل نہیں کرے گا. یہ جو آپ بلاک کی باؤنڈری دیکھ رہے ہیں باہر میں، اس لیے کہ تاکہ جو گریڈ بیم ہے بیک فلنگ کے بعد اس کے اوپر رکھیں گے. یہ جو پتھر دیکھ رہے ہیں یہ بھی چلے گا، یہ اتنا بڑا نہیں ہے، لیکن یہ پتھر جو ہے یہ نہیں چلے گا، یہ بہت بڑا ہے. اس کی وجہ سے آگے سیٹلمنٹ بھی ہو سکتی ہے. یہ مین پرابلم ہے اس کا، بہت خیال رکھنا ہے. اندر والا جو ہے یہ شارٹ کالم ہے، لیکن یہ لانگ کالم ہے. مجھے تو میں اس کی بات کر رہا تھا، یہ جو ہے تو یہ جو ہے اس کے اوپر ہم گریڈ بیم رکھیں گے. اس کا ایک فائدہ ہے، اس کا جو وزن ہے وہ یہ لے لے گا، اور یہ زمین پہ وزن ڈال دے گا، یعنی لوڈ ٹرانسفرس ہو جائے گا. اس کی تھوڑی بہت یہ کہانی، بہت خیال اس کا آپ کو بہت خیال رکھنا ہے. دیکھیں ہماری بچ گئی ہے بہن، انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا، ٹھیک کر دیں گے. یہ دوسری جگہ ہماری بہن بچ گئی ہے. اس کا مشکل نہیں، کیونکہ یہ تو شارٹ کالم ہے، اس کو تقریباً 1.5 میٹر کے بعد غائب ہونا ہے. بس یہ آج کا تھوڑا بہت لیکچر ہے، ملتے ہیں اگلے لیکچر میں. اگر آپ کو اس کے متعلق کوئی سوال ہو تو ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم.